تو ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس لیڈیز کانسٹیبل اس وقت موجود نہیں تھی، جلدی کی وجہ سے ہم نے یہ ایسا کیا ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ ایک بھائی نے قتل کیا ہے اور دوسرا بھائی جو مدعی بنا ہے اس کی جانب سے کیا بیان دیا گیا ہے؟ جی اسے پوچھا گیا ہے کہ یہ کیا معاملہ کس طرح پیش آیا، تو اس نے بولا ہے کہ جو ہماری بہن ہے 20 سال پہلے اس نے شادی کی تھی، تو وہ گھر میں اس کی آمد و رفت شروع ہو گئی تھی، ہم منع کر رہے تھے کہ یہ جو ہمارا بھائی ہے یہ نہیں اس کو پسند کرتا، تو آپ ہمارے گھر نہ آیا کریں، تو اسی رنجش کی وجہ سے بھائی نے جو گلا دبا کر قتل کر دیا۔ تو اہل خانہ کی طرف سے کیا بیانات سامنے آئے ہیں؟ جی اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یہ جو ہماری بہن ہے ہم نے اس کو بولا تھا کہ تم نے اپنی پسند کی شادی کر لی ہے، اب تو ہمارے گھر بالکل نہ ہو، تو اس وجہ سے اسی رنجش کی وجہ سے اس کے بھائی نے اس کو گلا دبا کر قتل کر دیا۔ اچھا ظفر اقبال بتائیے گا کیا صرف یہی وجہ ہے کہ حقائق کچھ اور کہتے ہیں؟ جی ابھی تفتیش جو پولیس ہے وہ تفتیش عمل ہے، پولیس کا کہنا ہے کہ ہم تفتیش کر رہے ہیں، جب بھی کوئی شواہد ملیں گے تو پھر پتا چلے گا۔ تو تفتیش کر رہے ہیں، تفتیش کہاں تک پہنچی ہے، کب تک مکمل ہو جائے گی، کیا ٹائم فریم دیا گیا ہے پولیس کی جانب سے؟ جی پولیس کا کہنا ہے کہ ایف آئی آر فرسٹ انفارمیشن پہ ہم نے ایف آئی آر کر دی ہے، اس کے بعد ہم جو ہے اس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، چھاپے مار رہے ہیں۔ جی تو ابھی تک بتائیے گا کہ کہاں کہاں پولیس کی جانب سے چھاپے مارے گئے اور کوئی ٹائم دیا گیا کہ کب تک گرفتار کر لیا جائے گا ملزم کو؟ جی پولیس کا کہنا ہے کہ جب تک ملزم گرفتار نہیں ہوگا تو اس سے قبل وقت ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، ملزم گرفتار ہوگا تو اس کے بعد پھر کچھ کہیں گے۔ اچھا یہ بتائیے گا ظفر اقبال کہ اہل محلہ کا اس حوالے سے کیا موقف سامنے آیا ہے؟ جی اہل محلہ کا بھی یہی موقف ہے کہ ان کی رنجش تھی بہن کے ساتھ، تو وہی معاملہ اسی طرح پیش آیا۔ ٹھیک ہے ظفر اقبال یہ بتائیے گا کہ جب بھائی کی جانب سے اپنی بہن کو قتل کیا جا رہا تھا اس وقت موقع پر کون کون موجود تھا اور کسی نے روکنے کی بھی کوشش نہیں کی؟ جی اہل محلہ کا کہنا ہے کہ یہ جو گلا دبا کے قتل کیا گیا ہے اس وجہ سے کوئی شور شرابہ نہیں ہوا اور کسی کو نہیں پتا چلا اس کا۔ نہیں مجھے یہ بتائیے گا کہ گھر میں اس وقت کون کون موجود تھا جنہوں نے روکنے کی کوشش بھی نہیں کی؟ جی گھر میں وہ نہیں، گھر میں ایک دو آدمی تھے، ان کے ایک والدہ تھی، لیکن اس کا کہنا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چلا، ہمیں بعد میں پتہ چلا جب اس نے قتل کر۔ ٹھیک ہے ظفر اقبال آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپ ڈیٹ کیا، آپ کو کوٹلہ عرب سے اپ ڈیٹ کر رہے ہیں جہاں پر تھانہ دولت نگر کے علاقے نانو ہانڈا میں بھائی کے ہاتھوں بہن قتل ہو گئی۔ تھانہ دولت نگر میں 35 سالہ ہوا کی بیٹی غیرت کے نام پر قتل کی گئی جبکہ بھائی لیاقت علی نے اپنی سگی بہن 35 سالہ زاہدہ کو مرضی کی شادی کرنے کے جرم میں گلا دبا کر قتل کر دیا۔